چھلے پڑ رہے ہیں اس ٹائم انتہائی شدید بارش ہے یا یہ دیکھیں جی انتہائی شدید بارش ہے اور بہت شدید جو ہے وہ اولے بھی پڑ رہے ہیں اللہ تعالیٰ رحم کرے اولے پڑ رہے ہیں اس ٹائم انتہائی شدید بارش ہے یا یہ دیکھیں جی انتہائی شدید بارش ہے اور بہت شدید جو ہے وہ اولے بھی پڑ رہے ہیں اللہ تعالیٰ رحم کرے